दुरूद शरीफ पढ़ लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम व सल्लि अलैहि। इससे पहले हमने हफ्त अक़साम का उन्वान था, उसमें से सही के कवायद, महमूज के कवायद, और तीसरे नंबर पे मुज़ाफ के कवायद हमने पढ़े। चौथे नंबर पे मिसाल, यानी मिसाल का मतलब था मुअतल्लुल फा, फा कलमा के मुकाबले में हरफ इल्लत हो, उसके कवायद पढ़े। और फिर हमने अजवफ के, जिसको मोतल्लुल आइन, आइन कलमा के मुकाबले में हरफ इल्लत हो, उसके कवायद हमने देखे थे। आज हम पढ़ने जा रहे हैं नाकिस के कवायद। नाकिस का मतलब ये है मुअतल्लुल लाम, लाम कलमा के मुकाबले में कोई हरफ इल्लत आ जाए, वाव हो या हो, तो उसके अंदर भी कोई तब्दीलियां हम करते हैं। ये याद रखें कि इसमें ज्यादातर कवायद आपके अजवफ के लगेंगे, और किसी हद तक मिसाल का भी कोई ना कोई कायदा रिपीट होगा यहाँ। तो इसलिए अजवफ के कवायद बहुत अहमियत रखते हैं। इसके अपने भी कवायद हैं, वो अजवफ की बनिस्बत थोड़े से हैं। और इन 17 कवायद में से भी चंद कवायद, जैसे मैंने अजवफ में बताए थे 5-6 कवायद, वो बतौर ख़ास हमें याद रखने चाहिए। यहाँ भी इसी तरह चंद कवायद ही आपको याद रखने की ज़रूरत पड़ेगी। इसमें ज़्यादातर महारत जो नाकिस में या लफीफ में हमें जो सीखनी पड़ती है, वो ये कि अजवफ के कवायद को अप्लाई कैसे किया जाए, और कुछ ये नाकिस के कवायद, ये दोनों मिक्स हो जाते हैं और दोनों मिलकर ही किसी एक सीगे पे अप्लाई हो रहे होते हैं। वो इंशाल्लाह भी आप देखेंगे, साथ साथ हम करते हैं। सबसे पहला कायदा है दुआ उन और बुका उन का कायदा। कायदा ये कहता है कि कोई वाव या जो अलिफ जायदा के बाद किसी इसम के आखिर में आए, कोई वाव हो या हो, और अलिफ जायदा हो, अलिफ जायदा के बाद किसी इसम के आखिर में है, फेल की बात नहीं हो रही, तो उस वाव या को हमजा से बदलना जरूरी है। मिसाल देखें, जैसे दुआबुन। अब दुआबुन का वजन है फुआलुन, अलिफ जायद है। जायद होने की अलामत यह है कि दुआउन में भी उसी तरह अलिफ है, उसके वजन में भी उसी तरह अलिफ है, तो अलिफ जायद है, उसके बाद वाव आ रही है। या फिर बुकायुन, ये मिसाल दूसरी या की है, इसमें भी अलिफ जायद है और उसके बाद या आ रही है। तो अगर वाव और या अलिफ जायदा के बाद ये दोनों लफ्ज इसम है, इसम के आखिर में आए, तो इन दोनों को, वाव को भी और या को भी हमजा से बदलना जरूरी है। इसलिए हम दुआ वुन नहीं पढ़ते, बल्कि दुआ उन पढ़ेंगे। बुका युन नहीं पढ़ते, बुका उन पढ़ते हैं। दूसरा कायदा है दुइया और दाइयतुन का कायदा। बहुत अहम कायदा है, रिपीट होता है अक्सर, कि कोई वाव मुतहर्रिक हो, लाम कलमा के मुकाबले में आए। वाव मुतहर्रिक लाम कलमा के मुकाबले में आए और उसका माकबल मकसूर हो, तो ऐसे वाव को या से बदलना जरूरी होता है। चंद मिसालें देखें, जैसे दुईवा है। अब दुईवा में वाव मुतहर्रिक है, लाम कलमा के मुकाबले में है, और उससे पीछे वाले हर्फ के नीचे जेर है, माकबल मकसूर है, तो अहले अरब इसको या से बदल देते हैं, इसको पढ़ते हैं दुईया, दुईया। ठीक हो गया। इसी तरह दाइवतुन, दाइवतुन, बिल्कुल यही स्टेटमेंट यहाँ फिट हो रही है कि वाव मुतहर्रिक है और उसके साथ ये कि लाम कलमा के मुकाबले में है। फाइलतुन, फाइलतुन, तो लाम कलमा के मुकाबले में वाव आ रही है और उससे पीछे पिछले हरफ के नीचे जेर है, तो ऐसे वाव को भी या से बदलना जरूरी है। यहाँ हम पढ़ेंगे दाइयत, दाइयत। उर्दू में भी ये लफ्ज दाइया का इस्तेमाल होता है। तो ये कायदा रिपीट होगा, इसलिए इस कायदे को अच्छे से ज़हन नशीन रखें, आगे भी आ रहा है, कई जगह पे रिपीट होना है इसमें। दुऊ और दाऊना का कायदा। ये दुऊ का जो लफ्ज है ना, पहले लफ्जों को हम समझेंगे, फिर कायदे को भी इंशाल्लाह देखते हैं। दुऊ, ये माजी मजहूल का सीगा है, असल में था दुई वू,
फुईलू। तो इसमें कायदा जो है वो तो हम बाद में देखेंगे, लेकिन इसकी तालील को हम तफसील से देखते हैं। बल्कि मैं आपको जो किताब में मौजूद है तालील वहीं से करवाता हूँ, और फिर दूसरे सीगे की तालील हम खुद यहीं करेंगे। ये आपके सामने पेज नंबर 172 के ऊपर इसकी तालील है। कुछ चीजें, कुछ कवायद आपने पढ़ रखे हुए हैं, उन कवायद को सामने रखते हुए हम इसकी तालील करते हैं। कहता है जी, दुरू सीगा जमा मुजक्कर गायब है, फेल माजी मुस्बत मजहूल है, सुलासी मुजर्रद है, बाब नासारा है, नाकिस वावी है। असल में दुई वो बरबदन फुईलू था। यहाँ जरा गौर करें। सबसे पहले जो हमने अभी थोड़ी देर पहले कायदा पढ़ा दुईवा वाला, दुईया वाला कायदा, कि दुईवा वाव मुतहर्रिक हो, माकबल मकसूर हो, और लाम कलमा के मुकाबले में हो, तो ऐसी वाव को या से बदल देते हैं। तो पहला काम हम ये करते हैं कि वाव को या से बदला, दुईयू हो गया। कौन सा कायदा लगा जी? दुईया वाला कायदा। इसको पहला पहला स्टेप हमारा दुईया वाला कायदा अप्लाई हुआ, तो ये दुईयू हो गया। जब हमने ये किया, उसके बाद आगे चल के एक कायदा आप पढ़ेंगे, उसकी शक्ल देखें जरा, लफज की यरमीयू। आप गौर करें, दुईयू, यहां भी या मजमूम है और उसके पीछे जेर है। दुईयू में भी वही शक्ल नजर आ रही है कि नहीं? हाँ जी। यरमीयू में जो शक्ल है कि या मजमूम है, माकबल मकसूर है, ठीक हो गया। बिल्कुल उसी तरह की शक्ल दुई यू में भी आपको नजर आ रही है, या मजमूम है, माकबल मकसूर है। तो ऐसी जगहों पे जहां या मजमूम माकबल मकसूर हो, यरमी वाला कायदा, इस तरह अलकाजी का कायदा भी आप इसको कह सकते हैं, अलकाजीयू या अलकाजी, या मजमूम हो या मकसूर हो, तो और उसका माकबल मकसूर हो, तो ऐसे या को अहले अरब साकिन कर देते हैं। तो इस वजह से दूसरा कायदा जो इस पे अप्लाई होगा वो होगा यरमी वाला कायदा। इस यरमी वाले कायदे का खुलासा ये होगा कि ये जो या मजमूम है ना, ये साकिन हो जाएगी और लफज बन जाएगा दुईव, दुईव। दूसरा स्टेप हो गया। और तीसरे स्टेप में आपने इज्तिमाए साकिनैन का कायदा पढ़ा हुआ है। बिल्कुल उस पे एक शिक हमने पढ़ी थी कि दो साकिन इकट्ठे हो जाएं और पहला साकिन मद्दा हो, तो पहले साकिन को हजफ कर देते हैं। तो अब ये लफज बन रहा है दुइव। अब ये लफ्ज क्या बन रहा है जी? दुइव। इस जगह पे आके वो दुरू वाला कायदा जो अब हम पढ़ेंगे, मैंने अभी पढ़ाया नहीं, लेकिन हम अब उसका हवाला मैं यहाँ दे देता हूँ। वाओ जमा की है, ये वाओ जमा मुजक्कर गायब की है, ये याद रख लें, आम वाओ नहीं है। उससे पहले जेर है। इस जगह अगर हम थोड़ा सा गौर करें, तो एक कायदा हमने पहले पढ़ रखा हुआ है, मिवादुन वाला कायदा, जिसको हमने मियादुन पढ़ा था। उसकी वजह क्या थी कि ऐसी वाओ जो गैर मुदगम हो और उससे पीछे जेर हो, तो ऐसी वाव को अहले अरब या से बदल देते हैं, मी आदुन पढ़ते हैं। तो अगर हम देखें तो कायदे की स्टेटमेंट तो यहाँ भी पूरी हो रही है, वाव साकिन है, गैर मुदगम है, तो फिर इसको हम दुई पढ़ देते। अगर आप दुई पढ़ेंगे तो इसका इल्तबास लाजिम आएगा, यानी दुई, दुइया के जो पहला सीगा है उसके साथ। और जो वाव जमा की है वो हमें कहीं भी समझ नहीं आएगी कि ये वाव जमा की कहाँ गई। इसलिए अहले अरब इस जगह पे ये करते हैं कि बजाय मियादुन वाला कायदा अप्लाई करने के, इस जगह पे वाव से पिछली जो जेर है वो पेश से बदल देते हैं, और ये लफ्ज बन जाता है दुरू। और ये जो पेश से बदला है ना, इसी को हम दुरू का कायदा कहते हैं। मैं दोबारा दोहरा दूं, असल लफ्ज था दुईवू। और ये जो तरतीब हमने पढ़ी है, इस तरतीब को आप देखेंगे कई और सीगों में भी अप्लाई होगी, और बिल्कुल यही तरतीब होगी कि आपको दुइया का कायदा लगाना पड़ेगा, यरमी का कायदा लगाना पड़ेगा, इज्तिमाए साकिनैन का कायदा लगाना पड़ेगा, और फिर दुरू का। यानी ये जो एक और सीगा दाऊना वाला है, उसमें भी इसी तरतीब से आप जा सकेंगे। इंशाल्लाह हम वही जहां हमने कायदा पढ़ा है, पहले हम कायदे की तरफ जाते हैं और फिर दोबारा इसकी ये है तालील, और इस सीगे की असल क्या थी, किस तरह वो सीगा बना, ये हमने इसमें देखा। चलें जी, दोबारा वापस चलते हैं। कायदा ये कहता है कि जब किसी कलमा में
वाओ जमा से पहले कसरा आ जाए, आम वाओ नहीं, वाओ जमा से पहले कसरा आ जाए, तो उस कसरा को जम्मा से बदलना जरूरी है, ताकि वो वाओ या से ना बदलनी पड़े। क्यों? क्योंकि अगर वाओ या से मियाद का जो कायदा है उसका तो तकादा यही है कि वाओ को या से बदल दे, लेकिन हम क्यों नहीं बदलते? क्योंकि उसमें फिर किसी और सीगे के साथ इल्तबास भी लाजिम आएगा, और उसके साथ साथ ये भी नहीं पता चलेगा कि यहाँ वाओ जमा की थी। तो इन्होंने कायदा बयान किया, और जो दरमियान का लफ्ज था दुईव, दुईव, उससे उन्होंने बताया कि दुरू बन गया, लेकिन पिछली सारी तफसील इन्होंने हजफ कर दी, वो यहाँ जिक्र नहीं की। तो उसको हम दोबारा एक मरतबा जिक्र करते हैं कि असल लफ्ज क्या था, दुईवू। दुईवू से पहला कायदा यरमी वाला लगा, यरमी नहीं सॉरी, दुइया का कायदा लगा, दुइया का कायदा ये कहता है कि वाव को या से बदल दो, तो ये शक्ल बन जाएगी दुइयू। फिर दूसरा कायदा लगा जी यरमी वाला। यरमी वाले कायदे का खुलासा ये है कि इस पेश को साकिन से बदल, सुकून से बदल दो, तो ये लफ्ज बन जाएगा दुईव। दो साकिन इकट्ठे हुए, और पहला साकिन मद्दा है, इज्तिमाए साकिनैन का कायदा हमने अप्लाई किया, तो उससे ये बन गया दुईव, दुईव। अब ये वो जगह है जो जिस जगह पे ये कायदा अप्लाई हो रहा है दुरू वाला, ये वाव साकिन है, जमा की है, उससे पीछे जेर है, तो हम इस वाव को या से नहीं बदलने देंगे, बल्कि इस पे जेर को ही पेश से बदल देंगे। दुरू वाला कायदा जिसको हम कह रहे हैं, इस जेर को पेश से बदला तो ये दुरू बन गया। ये तो हो गई दुरी, दुरू की बात। दाऊना को भी देख लें, बिल्कुल यही तरतीब है। असल में लफ्ज था दाईवूना, फाइलूना, नासिरूना। जी, अब आप गौर करें, सबसे पहले वाव मजमूम है, और लाम कलमा के मुकाबले में है, उससे पीछे जेर है, दुइया वाला कायदा अप्लाई हो रहा है, तो क्या बना? जी बोलें। दाई यूना, क्या बना? यूना। जी। अच्छा, उसके बाद फिर वही बात, दूसरा कायदा यरमी वाला अप्लाई हुआ, क्योंकि या जम्मा की है और उससे पीछे जेर है, तो यहाँ या को हम क्या दे देंगे? सुकून। तो दूसरे नंबर पर यरमी का कायदा यहाँ अप्लाई हुआ, तो ये लफ्ज बन गया दाईवना। क्या लफ्ज बना? दाईव। या साकिन हो गई, वाव पहले से साकिन थी, तो ये बन गया दाईवना। इज्तिमाए साकिनैन है, पहला साकिन मद्दा है, तो हम इज्तिमाए साकिनैन के कायदे से या मद्दा को हजफ किया, तो ये लफ्ज बन गया दाइवना। अब ये वो वाव है जो जमा की है, और जमा से पहले कसरा है, तो इस वाव को हम या से नहीं बदलेंगे, बल्कि इस कसरा को पेश से बदल देंगे, इसी दुरू के कायदे से या दाऊना के कायदे से, तो ये लफ्ज बन जाएगा दाऊना। तो ये था इस कायदे का खुलासा। है तो ये एक लाइन की स्टेटमेंट, लेकिन इसमें ये सारी तफसीलात मौजूद हैं। आपने देखा कि इस लफ्ज में, इन दोनों लफ्जों में दो कायदे आपके कौन से अप्लाई हुए हैं? दुइया वाला हुआ जो इससे पहले गुजर चुका, ठीक हो गया। उसके बाद यरमी वाला कायदा आप आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह, यरमी वाला कायदा आगे आ रहा है, इसी सफे पे आ रहा है, वो अप्लाई हुआ। फिर इज्तिमाए साकिनैन का कायदा तो आपको बार बार रिपीट होता नजर आएगा, नाकिस में भी, लफीफ में भी। और फिर आखिर में ये दुरू का कायदा, चार कायदे इसमें अप्लाई हुए हैं, और ये इतना रिपीट होंगे इंशाल्लाह आपको याद हो जाएंगे कि कैसे हमने इस पे अप्लाई करना है। आगे बढ़ते हैं। लफज है तदईना, इसको भी जरा समझे। ये असल में था तदउवीना। तदउवीना, इसमें इस सबसे पहला जो कायदा लगता है ना, वो यदऊ वाला कायदा लगता है। ये यदऊ के अंदर खुलासा ये कि कोई भी वाव मजमूम हो या मकसूर हो, लाम कलमा के मुकाबले में आए, और उसका माकबल मजमूम हो, तो उसको साकिन करना जरूरी है। जैसे यदऊ था, तो यदऊ में वाव है, लाम कलमा के मुकाबले में है, और उससे पहले भी जम्मा है, तो इसको साकिन करके यदऊ पढ़ा गया। इसी तरह तदउवीना, इसमें वाव है, मकसूर है, और माकबल है भी लाम कलमा में, तफउलीना। लाम कलमा के मुकाबले में है, माकबल मजमूम है, तो
ہم یہ کریں گے کہ اس واو کو ساکن کر دیں گے، لفظ بن جائے گا تدعوینا، تدعوینا، یعنی یا بھی ساکن اور واو بھی ساکن۔ یہ کون سا قاعدہ اپلائی ہوا جی؟ یدعو والا قاعدہ۔ پہلے کون سا قاعدہ اپلائی ہوا؟ یدعو والا قاعدہ۔ اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ اجتماع ساکنین، دو ساکن کٹھے ہو گئے، پہلا ساکن مدہ ہے، تو اس پہلے ساکن کو اجتماع ساکنین کے قاعدے سے حذف کیا تو کیا بن گیا؟ جی بولیں۔ تدعوینا، تدعوینا۔ اب آپ ذرا غور کریں، یہ وہ شکل بن گئی یو یسارو۔ آپ نے مثال کے اندر ایک قاعدہ پڑھا تھا یو سارو والا، تو اس میں یہ ہم نے پڑھا تھا کہ کوئی بھی یا ساکن ہو، غیر مدغم ہو، ادغام والی نہ، اس سے پیچھے ضمہ ہو، تو ایسی یا کو واو سے بدل دیا جاتا تھا، یو یسارو کو یو سارو پڑھا جاتا تھا۔ اب اگر چاہیں تو یہ قاعدہ یہاں بھی اپلائی ہونا چاہیے، کیونکہ سٹیٹمنٹ ساری اسی طرح کی ہے، یا ساکن ہے، غیر مدغم ہے، اور اس سے پیچھے ضمہ ہے، تو اس کو تدعونا بنا دینا چاہیے، لیکن ایسا نہیں کرتے اہل عرب، کیونکہ اگر یہ کریں گے تو پھر تدعونا بننے سے، یاد رکھے تدعونا جمع مذکر حاضر کا بھی صیغہ یہی ہے، تو اس کے ساتھ التباس لازم آئے گا، اور ہمیں یہ نہیں پتا چلے گا کہ یہ یا واحد مؤنث حاضر کی تھی، کیونکہ واو آ گیا۔ تو اس التباس سے بچنے کے لیے اہل عرب یہاں پھر یہ کرتے ہیں کہ اس پیش کو زیر سے بدل دیتے ہیں، تاکہ ہمیں واو کو یا سے سوری اس یا کو واو سے نہ بدلنا پڑے، یہ نیچے، تاکہ اس یا کو واو سے ہمیں نہ بدلنا پڑے، تو ہم کیا کرتے ہیں، اس پیش کو زیر سے بدل دیں گے، بن جائے گا تدعینا، تدعینا۔ یہ صیغہ واحد مؤنث حاضر کا ہے۔ دوبارہ اب ذرا سٹیٹمنٹ دیکھیں، جب کسی کلمے میں یا ضمیر واحد مؤنث حاضر سے پہلے آ جائے، یا ضمیر واحد مؤنث حاضر سے، یعنی یہ وہ یا ہے جو واحد مؤنث حاضر کے صیغے میں آتی ہے، تو اس کو یہ جو سارا لفظ ہے نا، اس کو ایک ہی سمجھے، واحد مؤنث حاضر کی یا ضمیر، اس سے پہلے ضمہ آ جائے، اس سے پہلے کیا آ جائے؟ ضمہ، تدعینا۔ اب تدعینا میں یہ جو یا ہے یہ واحد مؤنث حاضر کی ضمیر ہے، اور اس سے پچھلے حرف پہ پیش آ گیا ہے، تو اہل عرب کیا کریں گے، اب یہاں اس ضمہ کو کسرہ سے بدل دیتے ہیں، تاکہ یہ والی یا یو سرو کے قاعدے سے واو سے نہ بدلے، واو سے بدل گئی تو پھر التباس لازم آئے گا، اس لیے ہم تدعوینا سے تدعینا بولیں گے۔ لیکن تدعوینا تک پہنچنے کے لیے پہلے آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ تدعوینا تھا، تدعوینا کے بعد اس پہ قاعدہ اپلائی ہوا یدعو والا، جس میں ہم نے واو کو ساکن کیا، تو تدعوینا، پھر اس کے بعد اجتماع ساکنین کا قاعدہ اپلائی ہوا، جس کی وجہ سے تدعوینا یہ شکل آ کے بنی جس پہ یہ قاعدہ اپلائی ہو رہا ہے، پھر تدعینا کے قاعدے سے ہم نے پیش کو زیر سے بدلا، تدعینا بن گیا۔ یہ تھا اس لفظ کا خلاصہ، اور یہ ساری تعلیل آپ کو وہاں تعلیلات میں بھی ملے گی، آپ اس کو ضرور پڑھیں، اور ہم سبق کے دوران بھی اس سے گزریں گے انشاءاللہ۔ چلے آگے بڑھتے ہیں، آگے قاعدہ آسان ہے، یہ دونوں قاعدے آسان ہیں، یدعو اور یرمی القاضی، بعض لوگ اس کو ایک ہی قاعدہ بنا دیتے ہیں، بعض الگ الگ بھی۔ تو یدعو کا قاعدہ یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی واو مضموم ہو یا مکسور ہو، لام کلمہ کے مقابلے میں آئے اور اس کا ماقبل بھی مضموم ہو، تو ایسی واو کو اہل عرب ساکن کر دیتے ہیں، یدعو سے یدعو پڑھتے ہیں، یدعو نہیں پڑھتے۔ البتہ اس کی جو حالت نصب ہے نا، وہ آپ نے نحو میں پڑھ رکھی ہے کہ حالت نصب کو یدعوا پڑھتے ہیں۔ اچھا، تدعوینا سے یہ واو جو ہے وہ تدعوینا، یعنی کہ واو کو ساکن کیا، اور واو ساکن کرنے کے بعد اجتماع ساکنین کے قاعدے سے واو حذف ہوئی، تدعوینا، پھر یہ تدعینا کے قاعدے سے اس پیش کو زیر سے بدلا تو تدعینا بن گیا۔ تو یہ اگر تفصیل آپ نے پہلے سمجھ لی ہے تو اب آپ کے لیے یہ کوئی مشکل بات نہیں۔ یرمی القاضی کا قاعدہ یہ کہتا ہے کہ یعنی یہ واو کے بارے میں ہے، یہ یا کے بارے میں، بس اتنی سی بات ہے، قاعدہ وہی ہے کہ کوئی بھی یا مضموم یا مکسور جو لام کلمہ کے مقابلے میں آئے اور اس کا ماقبل مکسور ہو، پہلے واو کی بات تھی، واو مضموم ہو یا مکسور ہو لام کلمہ کے مقابلے میں ماقبل مضموم، یہاں الٹ ہو گیا، یا مضموم یا مکسور ہو لام کلمہ کے مقابلے میں ہو اور ماقبل مکسور ہو، تو ایسی یا کو ساکن کرنا ضروری ہے، جیسے یرمیو سے یرمی، القاضیو سے القاضی۔ آگے بڑھتے ہیں، یدعا کا قاعدہ،
یدعا کا قاعدہ یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی واو لام کلمہ کے مقابلے میں آئے اور اس کا ما قبل مفتوح ہو تو اس واو کو یا سے بدلنا ضروری ہے. ویسے ایک چیز، اچھا بشرط ہے کہ وہ کلمے میں تیسرے حرف کے بعد ہو. وہ واو کلمے میں تیسرے حرف کے بعد آ رہی ہو. تیسرے حرف کے بعد آنے کا مطلب یہ ہے کہ چوتھے نمبر پر آئے، پانچویں نمبر پر آئے، چھٹے نمبر پر آئے، اس سے ہمیں کوئی غرض نہیں، کوئی بھی اس کا نمبر ہو لیکن تیسرے حرف کے بعد ہونا چاہیے. چوتھے، پانچویں، چھٹے کسی جگہ پہ بھی وہ واو آئے اور وہ واو بھی لام کلمہ کے مقابلے میں ہو، ماقبل بھی مفتوح ہو، تو ایسی واو کو پہلے یا سے بدلتے ہیں. اور جب یا سے بدل دیتے ہیں اس کے بعد عام طور پر قالا والا قاعدہ اپلائی ہو کے اس کو ہم الف سے بھی بدل دیتے ہیں. مثال دیکھیں، یدعو، یدعو سے پہلا کام یہ کیا کہ ہم نے اس واو کو یا سے بدلا تو یدعایو بن گیا. پھر تعلیل ہوئی کالا والے قاعدے کے تھرو، یدعا بن گیا. اب ایک سوال ہے کہ یہ کالا والا قاعدے کی سٹیٹمنٹ تو یدعو پہ بھی فٹ آ رہی ہے کہ یدعو میں واو متحرک ہے، ما قبل مفتوح ہے، تو واو کو الف سے سیدھا سیدھا بدل دے تو یدعا بن جائے گا. تو ہمیں یا سے کیوں بدلنا پڑا؟ پہلے کیوں یا سے بدلا، یعنی یدعایو کیوں بنایا پھر یدعا بنایا، حالانکہ دونوں کا اینڈ وہی بنتا ہے، یدعا ہی بنتا ہے. تو واو سے کیوں، واو کو ڈائریکٹ کالا والا قاعدہ قاعدے کے تحت الف سے کیوں نہیں بدلا، پہلے یا سے کیوں بدلا پھر الف سے کیوں بدلا؟ اس یہ ایک سوال ہے. اسی طرح اس طرح میں بھی قالا والا قاعدہ اپلائی ہو سکتا ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، پہلے اس واو کو یا سے بدلتے ہیں استرخایا، پھر اس کے بعد قالا والا قاعدہ اپلائی کر کے استرخا پڑھتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ اس کے اگلے سیگے پڑھتے ہیں، مثلا جب آپ مضارع مجہول کی گردان پڑھیں گے تو پہلا سیگا چلے یدعا پڑھا تو دوسرا سیگا کیا پڑھیں گے؟ یدعوان نہیں پڑھیں گے، کیا پڑھیں گے؟ ید عیانی. کیا پڑھیں گے؟ پوری گردان میں یدعیانی، یدعونا، تدعیانی، یعنی کہ واؤ کو یا سے پہلے بدلا گیا ہے. تو اہل عرب چونکہ واؤ کو یا سے بدلتے ہیں اور پھر اس کے بعد اگلی کوئی تعلیل ہوتی ہے تو کرتے ہیں، لیکن ایسا نہیں کرتے کہ بغیر واؤ کو یا سے بدلے اس پہ ڈائریکٹ کوئی قانون لگا دے، ایسا نہیں ہوتا. اس وجہ سے ہم بھی پوری گردان میں چاہے جہاں پہلے بھی کالا والا قاعدہ لگ سکتا ہو تو وہاں بھی نہیں لگائیں گے، پہلے اس کو یا سے بدلیں گے تاکہ اگلے سیگوں میں تعلیل کرنا اور سمجھنا آسان ہو. کہ اگلے سیگوں میں تو وہاں یعنی نہ واؤ پہ کالا والا قاعدہ لگتا ہے نہ یا پہ کالا والا قاعدہ لگتا ہے، تو وہاں واؤ نہیں پڑھی جا رہی بلکہ یا ہی پڑھی جا رہی ہے. اس وجہ سے یدعا اور استرخا جیسے سیگوں میں ڈائریکٹ ہم کالا والا قاعدہ اپلائی نہیں کر رہے، بلکہ کیا کر رہے ہیں، پہلے اس کو واؤ کو یا سے بدلا اور پھر اس پہ کالا والا قاعدہ ہے. قاعدہ اتنا ہی ہے کہ واو لام کلمہ کے مقابلے میں آئے اور اس کا ماقبل مفتوح ہو تو اس کو یا سے بدلنا ضروری ہے، بشرط ہے کہ وہ واو کلمہ میں تیسرے حرف کے بعد ہو، کہ چوتھے پر ہو، پانچویں پر ہو، کسی پر بھی ہو تو اس پہ یہ قاعدہ اپلائی ہوگا. یدعو سے یدعا آیو اور پھر اس کے بعد یدعا، استرخوا سے استرخایا اور پھر اس کے بعد استرخا. اگلا قاعدہ دیکھیں، عدلن اور تبنن کا قاعدہ. عدلن اور تبنن کا قاعدہ، ایک منٹ. کہتا ہے جی جو واو یا اس میں مورب کے لام کلمہ کے مقابلے میں آئے اور اس کا ما قبل مضموم ہو تو ما قبل کے ضمہ کو کسرہ سے بدلنا ضروری ہے. جیسے اس کی مثال ہے عدلون، یہ واو ہے اور اس میں مورب ہے. اس میں مورب کا مطلب یہ ہے کہ اس میں مورب کی جو 16 اقسام ہم نے پڑھ رکھی ہیں اس میں سے کسی قسم کے تحت یہ آ رہا ہے. خیر، عدلون ہے تو عدلون سے پہلا کام یہ دیکھا کہ واو لام کلمہ کے مقابلے میں آئی ہے، ماقبل مضموم ہے، تو پہلا کام یہ کیا کہ لام کے ماقبل یعنی واو کا ماقبل جو ضمہ تھا اس کو کسرہ سے بدل دیا، عدلیبون. تبنیون ہے تو پھر اس کے بعد کیا بن گیا؟ تبنیون. اچھا، اب اس کے بعد جو تعلیل ہے نا یہ سمجھنے والی ہے. جب ہم نے عدلون سے پہلا قاعدہ یہ لگایا عدلین والا یعنی کہ عدلیون پڑھا، اب آپ میں سے کوئی بتا سکتا ہے کہ عدلیون کے بعد کیا ہونا چاہیے؟ ہاں جی، عدلیون کے بعد کون سا قاعدہ اپلائی کریں سب سے پہلے؟
پڑھ لیا ہوا ہے. میں آپ کو تھوڑا ہنٹ دیتا ہوں. آپ دعیوا کے لفظ کو دیکھیں. یہاں ہم نے کیا کیا تھا؟ واو ہے، لام کلمہ کے مقابلے میں ہے، ما قبل مکسور ہے، تو کیا کیا تھا ہم نے؟ یا سے بدل دیا تھا. اور یہ دعیہ والا قاعدہ کہلاتا ہے جو کہ آپ پڑھ کے آ رہے ہیں ابھی. تو عدلی ون میں بھی یہی سچویشن ہے کہ واو ہے اور لام کلمہ کے مقابلے میں ما قبل مکسور ہے، تو کیا کیا پہلا؟ عدلیون. عدلیون. تو یہ دعیہ والا قاعدہ عدلیون پہ لگا تو عدلیون ہو گیا. اب اگلی بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب عدلیون بن گیا تو عدلیون میں اور اس کے ساتھ ساتھ تبنیون میں جو بھی قاعدے لگیں گے وہ ایک جیسے ہی لگیں گے، کیونکہ ان کی جو شکل ہے قاعدہ لگنے کی، تعلیل کی، وہ ایک جیسی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں تبنیون عدلیون دونوں میں یا ہے، اینڈ پہ ہے، اور اس سے پچھلے والے حرف کے نیچے کیا ہے؟ زیر ہے کہ نہیں؟ تو کون سا قاعدہ لگنا چاہیے؟ یہ بھی آپ پڑھ چکے ہیں ابھی. ہاں جی. حاضی والا بھی لیکن حاضی. کون سا؟ جی خالد بھائی ذرا دوبارہ دہرائیں. یہ قازن والا کوئی قاعدہ ہو تو شاید. ہاں کازن والا قاعدہ چلیں، اس کی تھوڑی اس میں بھی تفصیل ہی ہوتی ہے بیسیکلی، وہی تفصیل میں پوچھنا چاہ رہا ہوں. آپ نے پڑھ رکھا ہے کہ یرمیو، یہ والی شکل یرمیو میں آپ جب غور کرتے ہیں کہ یا ہے، مضموم ہے، ما قبل مکسور ہے، تو کیا کرتے ہیں اہل عرب؟ جی ساکن کر یہ دیتے ہیں. شاکر کیا کرتے کرتے ہیں ہیں. جی؟ ساکن کر دیتے. تو اس پہ قاعدہ باقی سب لگنا ہے یرمی والا، یا اسی کو آپ قاضی والا یا قازن والا جو آپ حوالہ دے رہے ہیں. لیکن کیسے لگے گا یہ ذرا سوچیں. عدلی یون ہے نا، یہ لکھنے میں تو ایسا ہے لیکن پڑھنے میں کیسا ہے؟ یہ ہے جو میں ادھر لکھ رہا ہوں آپ کے دائیں جانب، عدلی یون یہ شکل ہے. تو آپ کے اس میں عدلی یون میں یہ جو یا کے اوپر پیش ہے یہ ہو گئی ساکن. تو کیا لفظ بنا؟ عدلین. کیا بنا؟ ٹھیک ہو گیا. لیکن اور اجتماع ساکنین ہو گیا، یا مدہ ہے گر جائے گی تو باقی بچ جائے گا عدلین. اور اسی کو ہم لکھیں گے لام کے دو زیروں کے ساتھ. تو یہ ترتیب ہے عدلون سے عدلین تک کے جانے کا سفر. اور ترتیب میں دیکھ رہے ہیں آپ وہی چیزیں ریپیٹ ہو رہی ہیں، قاعدے بھی وہی ریپیٹ ہو رہے ہیں جو آپ بار بار پڑھ رہے ہیں. عدلون سے سب سے پہلے آپ نے یہ عدلین والے قاعدے کے تحت واو مضموم ہے، ما قبل مضموم ہے، تو اس کو یعنی اس میں مورب ہے، لام کلمہ کے مقابلے میں واو آ رہا ہے تو اس سے پچھلے حرف کے نیچے زیر دے دی، عدلیون ہو گیا. اب عدلیون ہوا، سوری عدلیون ہوا، عدلیون سے پھر دعیہ والے قاعدے کے تحت عدلیون ہو گیا. عدلیون اور تبنیون پہ اگلی تعلیل ایک جیسی ہے. یرمی اور القاضی والے قاعدے کے تحت ہم نے یا کے جو ضمہ تھا اس کو سکون سے بدلا تو عدلین اور تبنین ہو گیا. تبنین اور عدلین پہ اجتماع ساکنین کا قاعدہ لگا تو یہ بن گیا عدلن اور تبنن. ٹھیک ہو گیا. تعلیل کے بعد عدلن اور تبنن، یہ بر وزن جو انہوں نے لکھا ہوا اس کو آپ کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ یعنی یاد رکھیں وزن جب ہم بناتے ہیں تو سیگے کو اپنی اصلی حالت میں لاتے ہیں تبھی وزن بناتے ہیں. تو امید ہے کہ یہ عدلن اور تبنن کا جو سفر ہے یہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. فائدہ، یہ قاعدہ ناقص اور لفیف کے باب تفاعل اور تفاعل کے ہر مصدر میں جاری ہوتا ہے، ناقص میں بھی اور لفیف میں بھی. یاد رکھیں لفیف کا مطلب ہوتا ہے کہ یا تو فا اور لام کلمہ کے مقابلے میں حرف علت واو یا آئے گی، یا پھر عین اور لام کلمہ کے مقابلے میں حرف علت واو یا آئے گی. تو چاہے فا اور لام کلمہ کے مقابلے میں آئے تب بھی یہ قاعدہ اپلائی ہوگا، عین اور لام کلمہ کے مقابلے میں حرف علت آئے تب بھی یہ قاعدہ جاری ہوگا. مثال دیکھیں جیسے تعلون، یہ ناقص کی مثال ہے. تو تعلون سے تعلیون، اور تعلیون سے تعلیون، اور تعلیون سے تعلین اور تعلن، یعنی یہ تعلن کا لفظ بن گیا. ترامین،
रमा यरमी से जब आप बाब तफाउल पे ले जाते हैं तो तरामुयुन से तरामीयुन और फिर तरामीन और फिर तरामिन हो जाएगा। ठीक हो गया। और इसी तरह आप और भी मिसालें इसकी देख सकते हैं, लफीफ में आगे आ जाएंगी, कोई ना कोई बाब नजर से गुजरेगा तो इंशाल्लाह मैं वहीं आपको बताऊंगा कि यहाँ ये कायदा अदलिन और तबन्निन वाला। अदलिन और तबन्निन वाला कायदा देखिए, असल तो इसमें सिर्फ हमने अदलिन और तबन्निन के कायदे में जो बुनियादी काम है वो ये है कि जो क्या नाम है, वाव और या से जो पिछला हरफ है ना मजमूम, उसको कसरा से बदला है। यानी असल इस कायदे का खुलासा इतना ही है, ये जो मैंने जिसको सर्कल किया है। बाकी कवायद जिमन में लगते हैं और फिर फाइनल शक्ल जाके उसकी बनती है, और वो कवायद आपके जहन में होने चाहिए। उसमें दुइया का कायदा आ रहा है, और उसमें इज्तिमाए साकिनैन का कायदा आ रहा है। ये दुइया का कायदा तो जाहिर सी बात है वाव वाली शक्ल के साथ खास है, और या वाली सूरत में ये वाला कायदा नहीं लगता। अलबत्ता इज्तिमाए साकिनैन का कायदा दोनों में लगता है। ठीक है, इज्तिमाए साकिनैन का कायदा लगने के बाद और इन इन दोनों से पहले वो आपका अदलिन वाला कायदा। अदलिन वाला कायदा का क्या खुलासा है कि मा कबल मजमूम होगा तो मा कबल के जम्मा को कसरा से बदलना। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। इसीयुन का कायदा, ये लफ्ज था असल में उसूवुन। लफ्ज क्या था जी? उसूवुन। अब इस पे जो तालील होती है वो हम जरा सीखते हैं। उसूवुन में फ़ऊलुन के अंदर फ़ऊलुन का वजन है कि जो वाओ फ़ऊलुन जमा मुकस्सर के लाम कलमा के मुकाबले में आए तो ऐसी वाओ को या से बदलना जरूरी है। अहले अरब क्या करते हैं, इस वाओ को या से बदल देते हैं उसूवुन, जो कि दो वाओ इकट्ठी हो रही हैं। तो आगे इस पे कायदे अप्लाई होने हैं। कायदे अप्लाई तभी हो सकते हैं जब ये वाओ या हो जाए, तो इसलिए उसूवुन को वो क्या पढ़ते हैं, उसूयुन। उसूयुन। पहला काम तो ये हो, ये इसीयुन के कायदे का खुलासा है, ये पहली लाइन। असल कायदा ये है। और अगला काम आप पहले पढ़ चुके हुए हैं। जब ये लफ्ज उसूयुन बनेगा, अब आप सैयदुन वाला कायदा जहन में लाएं। सैयदुन वाला कायदा ये कहता था कि वाव और या अगर इकट्ठी हो जाएं और उनमें से एक साकिन हो तो फिर हम क्या करते हैं, वाव को या करते हैं, या का या में इदगाम कर देते हैं। तो हमने भी यहाँ यही किया, वाव और या दो इकट्ठे हो गए और पहला साकिन है तो वाव को या किया, या का या में इदगाम किया, तो ये लफ्ज बन गया उसुयुन। उसुयुन। ठीक हो गया। उसके बाद या से पीछे हरकत जो है वो जेर होनी चाहिए। आइन कलमा को कसरा की मुनासिब, अच्छा, आइन कलमा को जेर दे दिया। क्यों जेर दिया? क्योंकि या का तकाजा ये है कि मुझसे पिछले हरफ के नीचे क्या होना चाहिए, जेर। तो लफ्ज बन गया उसीयुन। उसीयुन। अब फायदा नीचे लिख रहे हैं कि चूंकि आइन कलमा के कसरा आया है तो इसकी मुनासबत से फा कलमा को भी कसरा देना जायज है, तो इसीयुन पढ़ना भी जायज है। अब लफज था उसूयुन, बल्कि उसूवुन। और अब जो फाइनल शक्ल आपकी आ रही है वो है इसीयुन या फिर उसीयुन। तो इसमें आप देखें, वो सैयदुन वाले कायदे का मैंने पहले भी हवाला दिया था कि ये रिपीट होगा और अप्लाई भी होगा। तो ये था खुलासा कायदे का, इतना पहली लाइन बस, कि जो वाव फ़ऊलुन जमा मुकस्सर के लाम कलमा के मुकाबले में आए ऐसी वाव को या से बदलना जरूरी है। जैसे असा की जमा उसूबुन है, तो उसूबुन से पहला यही कायदा अप्लाई हुआ तो उसूयुन, फिर सैयदुन के कायदे से यानी उसीयुन, और फिर उसके बाद क्योंकि आइन कलमा को जेर दे दी गई है या की मुनासबत से, तो इस आइन कलमा की मुनासबत से फा कलमा को भी आप जेर दे सकते हैं, जायज है, ऐसी यून पढ़ सकते हैं। अच्छा जी, काफी हैं ये कवायद। अब हम थोड़ा सा काम गर्दान का कर लेते हैं। ये कवायद जो है इंशाअल्लाह ताला अगले हफ्ते इसको मुकम्मल करेंगे, क्योंकि अगले हफ्ते भी रेपिटिशन होनी है, तो फिर रेपिटिशन से आपको चीज याद हो जाएगी। अब हम आते हैं सरफ कबीर, फेल माजी मुस्बत मालूम मजहूल और फेल मुजारे मुस्बत मालूम मजहूल, इस गर्दान की तरफ। इस गर्दान के सीगों को हम, आपने ये चारों गर्दानें याद करके आनी है। हम पढ़ लेते हैं जरा तरतीब से। सबसे पहले लफ्ज है दआ। दआ असल में क्या था जी? हाँ जी, को बताएं जी। दावा। दावा। कौन सा कायदा अप्लाई होना चाहिए?
काला वाव वाला। मुतहर्रिक काला माकबल है। जी बिल्कुल, काला वाला कायदा अप्लाई हुआ, सिंपल दआ हो गया। अगला लफ्ज दावा, अपनी असली हालत में, यहाँ कायदा क्यों नहीं अप्लाई हुआ? क्योंकि हमने पढ़ रखा है कि अगर वाव लाम कलमा के मुकाबले में आ जाए और तस्निया का सीगा यानी उसके बाद अलिफ आ रहा हो, तो वहां काला वाला कायदा अप्लाई नहीं होता। लिहाजा दावा अपनी असली हालत में आ गया, ठीक हो गया। उसके बाद लफज है दाऊ। ये दाऊ का जो लफ्ज है, असल में क्या था? नासरू को जरा सोच के वो देखें। वो हाँ जी, दावू, बिल्कुल सही कहा। तो क्या हुआ? दावू के बाद सबसे पहले तो वही काला वाला कायदे को जरा गौर करें, वाव मुतहर्रिक है, माकबल मफ्तू है, तो हमने काला वाला कायदा अप्लाई किया, इस वाव को अलिफ से बदल दिया, तो क्या बन गया? दाव। लफ्ज क्या बन गया? दाव। यानी काला वाला कायदा अप्लाई हुआ, दाव बन गया। अब दाव में दो साकिन इकट्ठे हो गए, एक अलिफ हो गया और एक वाव साकिन इकट्ठा हो गया। पहला साकिन मद्दा है, यानी अलिफ मद्दा है, तो इज्तिमाए साकिनैन के कायदे से ये जो अलिफ है ये हजफ हो गया, तो क्या बचा? दाऊ। क्या बचा? अब उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा कि दाऊ का लफ्ज दाऊ से दाऊ कैसे बना। दो कायदे अप्लाई हुए, एक काला वाला कायदा अप्लाई हुआ, फिर इज्तिमाए साकिनैन हुआ, उसके बाद हम दाऊ तक पहुंच गए। तो दा, दावा, दाऊ कुरान पाक में ये बहुत इस्तेमाल हो रहे हैं। ये खास तौर पे ये वाला जो बाब है कुरान पाक में आपको इस्तेमाल होता नजर आएगा। चले आगे बढ़ते हैं। दात। दात क्या था असल में? जी दावत। कौन सा कायदा लगा? हाँ, यानी कि इसमें काला वाला कायदा ही लगा, वाव को अलिफ से बदला, तो ये बन गया दात। वही इज्तिमाए साकिनैन का कायदा लगा, तो ये लफ्ज बन गया दात। क्या बन गया? दात। और आगे लफ्ज क्या होगा? नसरता, दावता। ठीक है, दावता। यहाँ भी जो है ना, इसी मुनासबत से, यानी ये दात था, इसी मुनासबत से इन्होंने काला वाला कायदा अप्लाई किया, हालांकि लगना नहीं चाहिए, लेकिन बहरहाल इस पे अप्लाई करते हैं। और अलिफ को भी इसी मुनासबत, दात की मुनासबत से हज़फ कर देते हैं। इसकी तालील वैसे देख लेते हैं हम, आगे मौजूद है, मैं आपको वहीं से ये देखें। असल में दाआ बता था, बरवजन फ़ालता, वाव मुतहर्रिक माकबल मफ्तू काल बा का कायदा लगा, अलिफ से बदल दिया, तो दआ ता हो गया। चूंकि ता हकीकत में साकिन थी, जो कि दात में आपको नजर आ रही, तो इसका फतह अलिफ की वजह से आरजी है। ये जो दाग ता के ऊपर अली जबर आई है ना, ये जबर अलिफ की वजह से आरजी तौर पर आई है। तो हम यहाँ यही समझेंगे कि ये हकीकतन साकिन है। इज्तिमाए साकिनैन यहाँ भी हो रहा है अलिफ और ता में, और इस मुनासबत से अलिफ को हदफ कर दिया, तो क्या बन गया? दाता हो गया। तो ये मुनासबत है दात वाले सीगे के साथ, कि वहां भी इज्तिमाए साकिनैन के कायदे से अलिफ हजफ हो गया, यहाँ भी इज्तिमाए साकिनैन के कायदे से अलिफ क्या हो गया? हजफ हो गया। तो ये लफ्ज बन गया दाता। आगे बढ़ते हैं। दाऊ। कैसे साकिन है जी, उसकी ता को कैसे साकिन उन्होंने कहा है? ये दात या दावत जो भी लफ्ज हो, दोनों सूरतों में ता तो ये मुन्नस की है ना, तानीस की है, ये साकिन है। अब जब अलिफ का इजाफा करते हैं तो साकिन और अलिफ तो इकट्ठे नहीं हो सकते, तो इस अलिफ की मुनासबत से ता को हमने जबर दे दी थी, तो ये लफ्ज बन गया था दावता। यानी ता अपने तौर पर तो सुकून में थी, लेकिन अलिफ की वजह से हमें मजबूरन जबर देना पड़ी। इस वजह से वो कह रहे हैं कि हकीकत को देखेंगे हम, क्योंकि ये साकिन थी। अब भी हम जब इस वाव को अलिफ से बदलेंगे, ता बनेगा, तो हम यही समझेंगे कि ता हकीकत में साकिन ही थी। अब भी इज्तिमाए साकिनैन हुआ, और उसी मुनासबत से हमने यहाँ अलिफ को हजफ किया। अच्छा खैर, आगे बढ़ते हैं। दाऊना। दाऊना असल में क्या था? जी, तो असली हालत में नहीं है। हाँ ये असली हालत में है, बिल्कुल। आगे तमाम सीगे असली हालत में है। यानी आपके पहले 5 सीगों में कायदा अप्लाई हुआ है, और उसकी तफसील मैंने अभी यानी गोया रिकॉर्डिंग में भी आ गई, आप इसको सुने।
آگے کوئی بھی قاعدہ نہیں لگ رہا. دعونا نصرنا، یعنی یہاں لام کلمہ کے مقابلے میں چونکہ واو ہے اس لیے اس انداز میں پڑھا جا رہا ہے. دعونا، دعوتا، دعوتما، دعوتم، دعوتی، دعوتما، دعوتن، دعوتو، دعونا. تو دعا، دعوا، دعو، دعت، دعتا، دعونا، دعوتا، دعوتما، دعوتم، دعوتی، دعوتما، دعوتن، دعوتو، دعونا. چلے آگے بڑھتے ہیں. دعیہ، یہ آپ نے پڑھ لیا ہوا ہے کہ اصل میں دعیوا تھا، دعیہ کے قاعدے سے واو کو یا سے بدلا تو دعیہ ہو گیا. اور تسنیہ میں دعیہ کوئی چینج نہیں ہے، البتہ واو یا سے بدلی ہے. دعو اس کو تفصیل سے ہم نے دیکھا، وہیں آپ دوبارہ سن لیں انشاءاللہ آپ کو. دعیو تھا، دعیو سے دعیو ہوا، پھر دعیو سے یا کو ساکن کیا یرمی کے قاعدے سے دعیو، اور اجتماع ساکنین کے قاعدے سے یا حذف ہوئی دعیو، اور پھر دعو والے قاعدے سے جو واو سے پچھلے حرف کے نیچے زیر تھی اس کو پیش سے بدلا تو دعو ہو گیا. دعیت اپنی اصلی حالت میں ہے، دعیوت تھا تو یا سے بدلا دعیت، دعیتا، دعینا. آگے کوئی چینج نہیں ہے سوائے اس کے کہ واو جو ہے وہ یا سے تبدیل شدہ ہے. یہ دعینا اصل میں تھا دعیونا. تو یہی میعاد والا قاعدہ اپلائی ہوا، میعاد والے قاعدے کے تحت واو کو یا سے بدلا تو دعینا ہو گیا. وہ جو ہم نے جہاں میعاد والا قاعدہ نہیں لگایا تھا وہ کون سی جگہ تھی؟ وہ دعو والی جگہ تھی. ٹھیک ہے، ادھر لگا دیں گے، ادھر کوئی فرق نہیں پڑتا. دعیتا، دعیتما، دعیتم، دعیتی، دعیتما، دعیتن، دعیتو، دعینا. یعنی آپ یوں سمجھیں کہ جب آپ دعیت، دعیتا سے آگے، یعنی پہلے تین سیگوں میں سے بھی دو سیگے ہیں جہاں، بلکہ ایک ہی سیگا دعو کا ہے جہاں زیادہ تعلیلات ہو رہی ہیں، وگرنہ بقیہ سیگوں میں صرف اتنا کام ہوا ہے کہ واو کس سے تبدیل شدہ ہے؟ یا سے تبدیل شدہ ہے. اور کوئی فرق نہیں ہے گردان میں. نصیرہ، نصیرہ، نصیرو کو پڑھ لیں، یا دعیہ، دعیہ، دعو. دعو کے سیگے کو نکال کے باقی سارے سیگے اپنی اصلی حالت میں ہی ہیں، صرف واو یا سے تبدیل شدہ ہے. چلے آگے بڑھتے ہیں. اب آپ نے پڑھنی ہے، اس کو یاد بھی کرنا ہے. یہ اس گردان کے بارے میں ہمارے استاد یہ کہا کرتے تھے کہ دا یدود نٹھے حل وہند نٹھے، یعنی کہ بھاگ جاتے ہیں اور پھر یعنی صرف سے بھاگ جاتے ہیں. لیکن اتنا مشکل کام نہیں ہے، آپ نے دیکھ ہی لیا. ہاں تھوڑا سا آپ اس گردان کو اسی انداز میں توڑ توڑ کے یاد کریں، سیگے جہاں آ رہے ہیں ان کو وہیں مضبوطی سے پکڑ لیں تو انشاءاللہ آپ کوئی تنگ نہیں کریں گے. چلیں، یدعو، یدعوانی. یدعو میں تو یدعو والا قاعدہ لگا، اس میں صرف یہ ہوا کہ یدعو تھا، یدعو سے یدعو کا ہی قاعدہ اسی نام سے آپ نے پڑھا، واو پیش کو سکون سے بدل دیا تو یدعو ہو گیا. یدعوانی پہ کوئی قاعدہ نہیں اپلائی ہو رہا. البتہ یدعونا یہ اصل میں کیا تھا؟ یدعونا ہونا تھا. کیا تھا؟ یدعونا تھا. تو ہونا وہی یدعو والا قاعدہ لگا، پہلے واو کو ہم نے سکون دے دیا یدعو والے قاعدے سے تو یہ لفظ بن گیا یدعونا، دو واو ہو گئے اور دونوں ساکن ہے، اجتماع ساکنین ہے، پہلا ساکن مدہ ہے تو ہم نے حذف کیا تو باقی کیا بچا؟ یدعونا. کوئی مشکل بات نہیں. یدعونا تھا، پہلے یدعو والا قاعدہ لگا، یدعو والا جب قاعدہ لگتا ہے تو اس پہلے واو کو بھی ہم نے سکون دے دیا تو یدعونا ہو گیا. اجتماع ساکنین کے قاعدے سے یعنی پہلا ساکن مدہ ہے تو اس کو حذف کر دیا پہلے ساکن کو تو یدعونا بچ گیا. یہی آپ کے سامنے ہے. تدعو، تدعو تھا تو تدعو ہو گیا. تدعوانی یہ اپنی اصلی حالت میں ہے. یدعونا اس پہ کوئی قاعدہ اپلائی نہیں ہوا، یہ اپنی اصلی حالت میں ہے. ینصرنا یہاں چونکہ واو یفعلنا اس میں کوئی قاعدہ اپلائی نہیں ہوا. تو اب آپ دیکھیں یدعونا کے جو لفظ ہیں اس میں دو سیگے ممکن ہو سکتے ہیں. کون کون سے دو سیگے ممکن ہو سکتے ہیں؟ ہاں جی، ایک سیگا جمع مذکر غائب کا اور ایک سیگا جمع مؤنث غائب کا. ٹھیک ہو گیا. اب آپ نے کیسے پتہ چلانا ہے؟ یہ سیاق و سباق آپ کو بتائے گا کہ لیں جی یہ اب قرآن پاک میں والذین لا يدعون مع اللہ الہ آخر، تو لا يدعون والذین، یہ الذین بتا رہا ہے کہ لا يدعون کون سا سیگا ہے؟ جمع مذکر غائب کا سیگا ہے. ٹھیک ہو گیا. اور جہاں آپ یدعون کا لفظ دیکھیں اور پیچھے سیاق و سباق میں مؤنث کا تذکرہ ہے تو وہاں آپ نے کہہ دینا کہ جمع مؤنث غائب کا سیگا ہے. اسی طرح دو سیگے آگے مزید ایک جیسے آ رہے ہیں وہ ہم وہیں ذکر کرتا ہوں. تدعو، تدعو تھا، تدعوانی یہ تو ہو گیا نا. خیر، تدعو، تدعوانی، تدعونا. یہ تدعونا اصل میں تدعونا تھا، بالکل وہی تعلیل ہے جو ہم نے یدعونا میں کی ہے. کیا کی ہے یدعونا میں؟ ہم نے پہلے واو کو ساکن کیا یدعو والے قاعدے سے،
تدعونا اجتماع ساکنین ہوا تو تدعونا یعنی واو کو حذف کر دیا. تدعینا تفصیل سے ہم نے اس کو دیکھا، اصل میں تدعوینا تھا، پھر ہم نے یدعو والے قاعدے سے واو کو ساکن کیا، تدعیوینا، یہ تدعوینا، پھر ہم نے تدعوینا میں واو کو حذف کیا تدعوینا، اور پیش کو زیر سے بدل دیا تدعینا. وہ تفصیل سے آپ پیچھے دیکھ لیں ریکارڈنگ میں. تدعوانی یہ اپنی اصلی حالت میں ہے، تدعونا بھی اپنی اصلی حالت میں ہے. یعنی پہلا تدعونا جو جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے وہ تو تعلیل سے ہوا ہے، اور البتہ تدعونا جو جمع مؤنث حاضر کا صیغہ ہے اس میں کوئی چینج نہیں ہے، تنصرنا کے وزن پہ ہے. تو یہاں بھی آپ کو سیاق و سباق سے اندازہ لگانا پڑے گا. ادعو ندعو ادعو ندعو تھے تو آپ کو یدعو والے قاعدے کے تحت واو کو ساکن کر دیا. آگے بڑھتے ہیں. یدعا یدعو تھا، پھر یدعو سے یدعیو اور کالا والا قاعدہ اپلائی ہوا تو یدعا ہو گیا. اب دیکھیں اگلا یدعیانی، یدعیانی یہ واو یا سے تبدیل شدہ ہے، اپنی اصلی حالت میں ہے یفعلانی ینصرانی، البتہ واو یا سے تبدیل ہو گئی. یدعونا، یہ یدعونا اصل میں کیا تھا جی؟ بولیں جی. يلعبون. یدعونا ینصرونا، کیا کام ہوا پہلے؟ پہلا کام تو یہ ہوا کہ یدعا والے قاعدے سے ہم نے واو کو یا سے تبدیل کیا تو یہ بن گیا یدعیونا. کیا بن گیا؟ ٹھیک ہو گیا. پھر کالا والا قاعدہ اپلائی ہوا. کالا والا قاعدہ یہ کہتا ہے کہ واو یا متحرک ہو ما قبل مفتوح ہو تو اس کو الف سے بدلیں گے تو یہ لفظ بن جائے گا یدعاونا. یہ پہلے بھی آپ اس دیکھ چکے ہیں، دعو کے اندر ہم دیکھا ہے. تو یدعاونا، یدعاونا میں یہ بالکل دعو والی کیفیت ہے، یاد رکھ لیں وہی کیفیت ہے. تو ہم نے اجتماع ساکنین کے قاعدے سے الف کو ختم کیا تو لفظ بن گیا یدعونا. کیا بن گیا؟ یدعونا. میں یہاں اس لیے کروا رہا ہوں کہ یہ چیزیں وہاں بھی آگے تعلیلات میں بھی موجود ہیں. ادھر سے آپ کر لیے تو اب آپ تعلیلات کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو کچھ سمجھ بھی آئیں گی. تدعا، تدعو تھا، تدعایو پھر تدعا ہو گیا. تدعیانی، تدعوانی تھا، تدعیانی. یدعینا، یہ یدعینا اصل میں کیا تھا جی بولیں؟ يدعون. یدعونا تھا بالکل. تو صرف اتنا ہی کام کیا، یدعا والے قاعدے کے تحت واو کو یا سے بدلا اور کچھ بھی نہیں کیا. یدعینا ہو گیا، واو یا سے تبدیل ہوا تو کیا ہو گیا؟ یدعینا بس. تدعا، تدعیانی یہ بالکل آسان ہے. تدعونا، یہ تدعونا اصل میں تدعونا تھا، جو یدعونا کے اندر ہم نے کام کیا وہی تدعونا میں کام کریں. پھر تدعینا، یہ تدعینا اصل میں تدعوینا تھا. کیا لفظ تھا؟ تدعوینا، تفعلینا، تنصرینا. تو پہلا کام یہی ہوا کہ واو کو یا سے بدلا تدعینا، تدعینا. پھر ہم نے اس میں کالا والا قاعدہ اپلائی کیا تو یہ یا جو ہے الف سے بدلی تو یہ لفظ بن گیا تدعاینا. ٹھیک ہے، اس الف کو اجتماع ساکنین کے قاعدے سے حذف کیا تو تدعینا بن گیا. تو یہ شکل تھی، تدعوینا سے تدعینا ہوا. تدعیانی واو یا سے بدلا. تدعینا یہ بھی تدعونا تھا، جیسے ابھی آپ نے دیکھا نا جمع مؤنث غائب کا صیغہ تدعونا تھا تو تدعینا ہوا. بالکل یدعونا تھا یدعینا ہوا. اسی طرح جمع مؤنث حاضر کا جو صیغہ ہے تدعونا تھا تدعینا بن گیا، واو کو یا سے تبدیل کیا. ادعا ندعا بالکل یدعا کی طرح کی تعلیم. تو خلاصہ میں نے آپ کو ہر صیغہ ایک ایک کر کے آپ کو سمجھا دیا ہے. اب آپ کا کام ہے ان دو گردانوں کو اچھے سے یاد کریں. دعا، دعوا، دعو، دعت، دعتا، دعونا آگے بالکل ایک جیسی اور صحیح حالت ہے. دعوت، دعوتما، دعوتم، دعوتی، دعوتما، دعوتن، دعوت، دعونا. اور ماضی مثبت مجہول میں دعیہ، دعیا، دعو، دعیت، دعیتا، دعینا، دعیت، دعیتما، دعیتم، دعیت، دعیتما، دعیتن، دعیت، دعینا. اور مضارع مثبت معلوم ہے یدعو، یدعوان، یدعونا، تدعو، تدعوان، یدعون، تدعو، تدعوان، تدعونا، تدعین، تدعوان، تدعون، ادعو، تدعو. یدعا، یدعیان، یدعون، تدعا، تدعیان، یدعینا، تدعا، تدعیان، تدعون، تدعین، تدعیان، تدعین، ادعا، ندعا. اب آپ ذرا غور کریں، تدعینا اور تدعینا ٹھیک ہو گیا، ایک جیسے سیکھے ہیں. تو تدعینا، تدعینا ایک جیسے سیکھے ہیں لیکن آپ سیاق و سباق سے پہچانیں گے کہ یہ واحد مؤنث حاضر کا صیغہ ہے اور یہ جمع مؤنث حاضر کا صیغہ ہے. اسی طرح آپ ذرا غور کریں جی یدعینا. خیر یدعینا تو واضح ہے جمع مؤنث غائب کا صیغہ ہے،
ایک اور سیگا بھی ایک جیسا نظر آ رہا ہے. خیر اس میں بھی یا اور تا کا فرق ہے. یدعونا اور تدعونا، اس میں یا اور تا بتا رہے ہیں کہ ایک جمع مذکر غائب کا سیگا ہے اور ایک جمع مذکر حاضر کا سیگا ہے. کسی کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو پوچھ سکتے ہیں. آج کا سبق ہمارا یہیں تک ہے، انشاءاللہ باقی کام اگلے ہفتے دیکھیں گے. جی کوئی سوال ہے تو پوچھ سکتے ہیں. آج ہم نے چند قواعد پڑھے ناقص کے، اور ناقص کے اندر جو مشہور باب دعا یدعو، اس کی ہم نے پہلی ماضی کی اور مضارع کی کچھ دو گردانیں دیکھی ہم نے. کوئی سوال ہے تو پوچھ سکتے ہیں. جی ثاقب بھائی ریکارڈنگ